جو آخری وقت آیا نا, مستدرک امام حاکم, مستدرک علی صحیحین امام حاکم نیساپوری, وہ لکھے تو انس بن مالک کا روایت آئے اور صحیح روایت آیا تو جدہ نبن جے سردار تے آخری وقت آئے بستر موت تے ہویا تو ان وقت جناب فاطمہ الزہرا حسنین کریمین کے وٹھی روندی گھر میں داخل تھی, جی جو روندی داخل تھی نا تو نبین جے سردار جے متھا بیہی کرے روئن لگی, جناب فاطمہ الزہرا جے اکھیوں جا گوڑھا نبی جے چہرے مبارک تے کریا, تو نبین جے سردار اکھیوں کھولے جناب فاطمہ الزہرا جی پیشانی کے بوسو ڈئی کرے فرمان لگا, اے دھیے فاطمہ انیا تو تنجو بابو جیرو آ ہیر تن رو نا, جدہ ایئے ہی روئن جے لائے روکے رہا ہویا تو انس بن مالک چاہے دو اترے میں نبن جو سردار پان روئن لگا اور روئن بھی وڈے آواز سا لگا, ماں پوچھو یا رسول اللہ پہروں تو جناب فاطمہ الزہرا کے روکے رہا ہویا ہو ہیر تمہاں پان چھو تھا اترو رو, فرمان لگا کہ انی انظرو یا فاطمہ بیتک تحتک والباب تحرک والجنین تسکت, اے فاطمہ جڑو ماں ڈسی رہو آیا تجھے دروازے کے باہ لگائی وئی ہے تجھے گھر جی حرمت کے پامال کیو ویو ہے, اے فاطمہ ماں ڈسی رہو آیا تجھے محسن کے شہید کیو ویندو, یا فاطمہ تو صبرن صبرا مجھے دھیے صبر کجا سب کا پہروں تو مسا ملاقات کرنے والی ہوں, اللہ لعنت اللہ علیکم.